بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر سال 12 ربیع الاول کے مرکزی جلوس سے قبل مختلف تنظیمات اہل سنت، مختلف عاشقان رسول مختلف علاقوں سے اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کرنے کے لیے موٹر سائیکل، کار ریلی، پیدل آتے ہیں، اور ان ایام میں بالخصوص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور پیار کو ظاہر کرنے کے لیے یہ روڈوں پر آ کے ریلیاں نکالتے ہیں تاکہ ایک اچھا میسج دیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کے مقاصد کو بیان کیا جائے تاکہ احسن انداز میں ہم دنیا کو ایک اچھا میسج دے سکیں کہ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا حقیقت میں مقصد امن تھا، محبت تھی، پیار تھا، شفقت تھی، کہ جس کے بیس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو دنیا میں مبعوث فرمایا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ ماہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چاند نظر آتے ہی ہر عاشقان رسول اپنے گھروں کو سجاتے ہیں، گلی محلوں میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے محفل میلاد منعقد کی جاتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ چھوٹی بڑی ریلیاں نکالی جاتی ہیں۔ پورے پاکستان کی طرح آج صوبہ بلوچستان کے شہر کوئٹہ میں بھی بعد نماز جمعہ تمام مساجد سے الحمدللہ چھوٹی بڑی ریلیاں نکال کر منان چوک میں جمع ہیں اور اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا، عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ آج الحمدللہ ثم الحمدللہ ماہ ربیع النور مبارک ہو، مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی صورت میں مکمل فرمایا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم جس نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے عاشقان رسول مختلف انداز میں اپنے عشق کا اظہار کرتے ہیں، یہ بھی عاشقان رسول کا ایک انداز ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کی، کہ ہم الحمدللہ نبی کریم کی محبت میں روڈوں پر آئے ہیں، پر امن آئے ہیں، اور یہ پوری دنیا کو ہم میسج دیتے ہیں کہ الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے ماننے والے، آپ کا میلاد منانے والے، آپ سے عشق کرنے والے ہمیشہ پر امن رہے ہیں، ہم میلادی ہیں، ہم فسادی نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا یہ پیغام پوری دنیا پر ہمیں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عشق رسول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔